سید عابد حسین شاہ صاحب، سید ساجد حسین شاہ صاحب مہربانی، اور ان کی طرف انعام برینو سر، مفرل کیا بات ہے، واہ مفرل، کیا بات ہے، زندہ باد رجو کا صاحب، ویری گڈ، ویل ڈن، کیا بات ہے، زندہ باد رجو کا صاحب، ویری گڈ، بہت خوب، تینو چند تقریباً یاد تو ہو سی نہیں تا رلنا کھیڈے لگ وجنا وت لوڑ تو نپڑیاں بائی جا ڈنگ تھوڑے جہ گزرے وستے شاکر کہہ دیتیاں غلط سلائی جا کیڑا شکوا ہوتا چھیڑو تے سٹ گتن دے سوٹیاں سائی جا تاڑیاں بھائی ذرا تاڑیاں تاڑیاں کیا بات ہے سید مجاہد حسین شاہ صاحب مہربانی شب کا سادیہ نام زندگی دراز ہوئی سید عمران حسین شاہ صاحب ٹرانسپورٹر ڈرائیور